हाँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक लंबी बहस तनाज़ुए फ़िअलान की हमारी चल रही थी। ये बहस थोड़ी लंबी है लेकिन ये मुश्किल नहीं है, लंबी है और बिल्कुल आसान सी बहस थी, जिसमें हमने पढ़ा था कि दो फेल आ जाते हैं और उन दो फेलों के बाद एक इसम आता है। उस एक इसम में दोनों फेल झगड़ा कर रहे होते हैं। सबसे पहले तो हमने झगड़े की सूरतें पढ़ी थी, जो 4 सूरतें बनती हैं। 4 सूरतें पढ़ने के बाद फिर हमने ये भी पढ़ा था कि फेल अव्वल को अमल दे दें फिर ठीक है, फेल सानी को अमल दे दें फिर ठीक है। फिर उसमें इमाम फर्रा रहमतुल्लाह अलैह का इख्तलाफ पड़ा था कि वो ये कहते हैं कि अगर फेल अव्वल फाइल का तकाजा करे तो फेल अव्वल को अमल देना ही ज़रूरी है, और 2 सूरतों में फेल अव्वल फाइल का तकाजा करता है। वो 2 सूरतें भी बयान हो गई थी। फिर उसके बाद हमने पहले बिसरीयीन का मजहब पढ़ा था, क्योंकि मुसन्निफ रहमतुल्लाह अलैह का जो पसंदीदा मजहब है वो बिसरीयीन का है कि वो कहते हैं दूसरे फेल को अमल दे दो, और कूफियीन का मजहब ये था कि फेल अव्वल को अमल दे दो। आज हम इसका तर्जमा करते हैं। फ़इन अमल तसानी, बस अगर आप अमल दे दें फेल सानी को, फंजुर पस आप देखें, इनकान अल अव्वल, अगर फेल अव्वल यक़्तज़िल फ़ाइला, फ़ाइल का तकाजा करें, अज़मरतहु फ़िल अव्वल, तो आप ज़मीर दे दें फेल अव्वल में, कमा तक़ूलू, जैसा कि आप कहेंगे, फ़िल मुतवाफ़िक़ैन, मुतवाफ़िक़ैन में, मुतवाफ़िक़ैन में कहेंगे मतलब दोनों फेल फ़ाइल का तकाजा कर रहे होंगे। ज़रबनी व अकरमनी ज़ैदुन, अब ये ज़ैदुन अकरमा का फ़ाइल है और ज़रबा के अंदर हुआ ज़मीर फ़ाइल है। व ज़रबानी व अकरमनी अज़्ज़ैदानी, अब ये अज़्ज़ैदान ये अकरमा का फ़ाइल है, ज़रबा के अंदर अलिफ ज़मीर फ़ाइल है। व ज़रबूनी व अकरमनी अज़्ज़ैदून, अब ये अज़्ज़ैदून अकरमा का फ़ाइल है और ज़रबू के अंदर वाव ज़मीर फ़ाइल बनेगी। ये है कूफियीन का मज़हब। व फ़िल मुतखालिफ़ैन, और मुतखालिफ़ैन में, मुतखालिफ़ैन में क्या मतलब कि फ़ेल अव्वल फ़ाइल का तकाजा करता है और फ़ेल सानी मफ़ऊल का तकाजा करता है। तो हमने कूफियीन के मज़हब के मुताबिक अमल फ़ेल सानी को ही देना है। ज़रबनी व अकरमतु ज़ैदन, अब ये ज़ैदन अकरमतु का मफ़ऊल बिही है और ज़रबा के अंदर हुआ ज़मीर फ़ाइल है। व ज़रबानी व अकरमतु अज़्ज़ैदैनी, याद रखें अमल हम उसको दे रहे होते हैं जिसकी ज़मीरें तब्दील हो रही होती हैं। जिसकी ज़मीरें तब्दील नहीं हो रही होती उसका मतलब ये होता है कि हम उसको अमल इसमें ज़ाहिर में दे रहे हैं। जैसे देखें ज़रबा, ज़रबा, ज़रबू, यहाँ ज़मीरें तब्दील हो रही है, तो मतलब ये है कि फ़ेल अव्वल में हम ज़मीर को फ़ाइल बना रहे हैं। ये एक आसान पहचान है कि जहाँ ज़मीरें तब्दील हो रही होंगी वहाँ हम ज़मीर को फ़ाइल बना रहे होंगे, और जहाँ ज़मीरें तब्दील नहीं हो रही होंगी वहाँ हम इसमें ज़ाहिर को उसका मामूल बना देंगे जिस फ़ेल की ज़मीरें तब्दील नहीं हो रही। तो ज़रबानी व अकरमतु अज़्ज़ैदीन, अब इस मिसाल में अज़्ज़ैदैन अकरमतु का मफ़ऊल है अज़्ज़ैदैन, और ज़रबा के अंदर तस्निया की ज़मीर फ़ाइल है। फ़ज़रबूनी व अकरमतु अज़्ज़ैदीन, ज़रबू के अंदर वाव ज़मीर फ़ाइल है और अज़्ज़ैदीन जो कि जमा है अकरमतु का मफ़ऊल भी है। ये तो बात थी कि पहला फ़ेल फ़ाइल का तकाजा करे तो हम फ़ाइल उसको दे देते हैं, लेकिन अगर पहला फ़ेल मफ़ऊल का तकाजा करे और वो दोनों अफ़आल क़ुलूब में से भी ना हो, तो फिर पहले फ़ेल के मफ़ऊल को हम हज़फ कर देंगे। पहले फ़ेल के मफ़ऊल को क्या कर देंगे? हज़फ। व इन कान अल फ़िअलुल अव्वलु, और अगर फ़ेल अव्वल यक़्तज़िल मफ़ऊला, तकाजा करे मफ़ऊल का। अच्छा, पीछे ना मेरे से शायद नाम लेने में गलती हुई है, पीछे बिसरीयीन का मज़हब बयान हुआ है ना? नहीं, बल्कि ठीक है, कूफियीन का मज़हब बयान हुआ है। और अगर फ़ेल अव्वल तकाजा करे मफ़ऊल का, वलम यकुनिल फ़िअलानि मिन अफ़आलिल क़ुलूब, और वो दोनों अफ़आल क़ुलूब में से ना हो, तो हज़फ़तल मफ़ऊल मिनल फ़िअलिल अव्वल, फ़ेल अव्वल के मफ़ऊल का हज़फ कर देंगे। उसकी वजह ये है कि मफ़ऊल जो है वो कलाम में उम्दा नहीं होता, यानी मफ़ऊल कलाम के अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं होती कि उसको हज़फ किया ही ना जा सके, बल्कि मफ़ऊल कलाम के अंदर फ़ुज़ले की हैसियत रखता है। फ़ुज़ला, फ़ुज़ला कहते हैं इज़ाफ़ी चीज़ को, तो ये इज़ाफ़ी चीज़ की हैसियत रखता है, इसको जहाँ इसकी ज़रूरत ना हो उसको हज़फ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम फ़ेल अव्वल को क्या कर देंगे? फ़ेल अव्वल के मफ़ऊल को हज़फ कर देंगे। कमा तक़ूलु फ़िल मुतवाफ़िक़ैन, जैसा कि आप मुतवाफ़िक़ैन में कहेंगे, ज़रबतु व अकरमतु ज़ैदन,
اب دیکھیں زیدن کو ہم اکرمتو کا مفعول بنا رہے ہیں، ضربتو کا مفعول آپ کو کہیں نظر نہیں آ رہا کیونکہ اس کے مفعول کو ہم نے کیا کر دیا، حذف کر دیا۔ وضربتو واکرمتو الزیدین وضربتو واکرمتو الزیدین، اور متخالفین میں ضربتو واکرمنی زیدن، اب یہ زیدن اکرمہ کا فاعل ہے، ضربتو کا نہیں ہے، ضربتو کا مفعول محذوف ہے، ضربتو کا مفعول کیا ہے، محذوف۔ وضربتو واکرمنی الزیدان، اب زیدان اکرمہ کا فاعل ہے، ضربتو کا مفعول محذوف ہے۔ وضربتو واکرمنی الزیدون، زیدون اکرمہ کا فاعل ہے اور ضربتو کا مفعول محذوف ہے۔ وَإِنْ كَانَ الْفِعْلَانِ مِنْ أَفْعَالِ الْقُلُوبِ، اور اگر وہ دونوں فعل جن کا آپس میں جھگڑا ہو رہا ہے افعال قلوب میں سے ہوں، یجب اظہار المفعول للاول للفعل الاول، تو ضروری ہے مفعول کو ظاہر کرنا فعل اول کے لیے، کیونکہ میں نے بتایا تھا کہ افعال قلوب کے دو مفعول ہوتے ہیں، تو کسی ایک مفعول کو آپ حذف نہیں کر سکتے، اور اس کی وجہ بھی بتا دی تھی کہ افعال قلوب کے جو دو مفعول ہوتے ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں جیسے ایک لفظ ہو، تو ایک لفظ کے جز کو حذف نہیں کیا جا سکتا، تو ایسے ہی افعال قلوب کے دو مفعولوں میں سے ایک مفعول کو حذف نہیں کیا جا سکتا۔ کما تقول، جیسا کہ آپ کہتے ہیں، حسبنی منطلقا وحسبت زیدا منطلقا، حسب افعال قلوب میں سے، اس کا معنی ہوتا ہے گمان کرنا، حسبنی منطلقا، اس نے میرے بارے میں گمان کیا کہ میں آزاد ہوں، اور میں نے زید کے بارے میں گمان کیا کہ وہ آزاد ہے۔ اب دیکھیں حسبہ یہ فاعل ہے، اور نون یا زیر نی یہ اس کا مفعول اول ہے، اور منطلقاً یہ اس کا مفعول ثانی ہے، اور حسبت زیدن منطلقاً اس میں حسبتو میں تاپشتو یہ مفعول ہے، زیدن اس کا حسبتو میں تاپشتو یہ فاعل ہے، زیدن مفعول اول ہے، منطلقاً مفعول ثانی ہے۔ اب دیکھیں دونوں فعلوں کو ہم نے دو مفعول دے دیے، حسبہ کو نون یا زرنی اور منطلقاً دے دیا، اور حسبتو کو زیدن اور منطلقاً دے دیا۔ اچھا جی، از لا یجوز، آگے وجہ بیان کر رہے ہیں، اس لیے کہ جائز نہیں ہے افعال قلوب کے دو مفعولوں میں سے ایک کو حذف کرنا، اور اگر ہم حذف نہیں کرتے ضمیر لے کر آتے ہیں تو پھر اضمار قبل ذکر لازم آئے گا، وَإِضْمَارُ الْمَفْعُولِ قبل ذکر، اور مفعول کی ضمیر پھر وہ اس میں ظاہر کے ذکر کرنے سے پہلے آ جائے گی۔ ھذا ھو المذہب البصریین، یہ بصریین کا مذہب تفصیل سے بیان ہوئے، شروع میں نے غلطی سے کوفیین کا نام لیا تھا، تو یہ بصریین کا مذہب ہے کہ جس میں دوسرے فعل کو ہم کیا دے دیتے ہیں، عمل، پھر فعل اول کو ہم دیکھتے ہیں وہ فاعل کا تقاضا کر رہا ہے یا مفعول کا، فاعل کا کر رہا ہو تو فاعل کی ضمیر دے دیتے ہیں، مفعول کا کر رہا ہو تو پھر ایک اور چیز بھی دیکھتے ہیں کہ افعال قلوب میں سے ہیں یا نہیں ہے، اگر افعال قلوب میں سے نہ ہو تو مفعول کو حذف کر دیتے ہیں، اگر افعال قلوب میں سے ہوں تو افعال قلوب کے دونوں مفعولوں کو کیا کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں۔ فاما، اب آگے کوفیین کا مذہب بیان ہو رہا ہے، کوفیین کا مذہب بھی بالکل آسان ہے، اچھا جب آپ مذاہب کو یاد کریں گے نا، اس کا آسان حل یہ ہے کہ ساری مثالیں لکھ لیں، لکھ لینے کے بعد پھر کوفیین اور بصریین کے مذہب کو ساتھ ساتھ لکھیں کہ کوفیین کا مذہب یہ والا ہے، مثالیں یہی لکھنی ہیں جو یہاں دی ہوئی ہیں، آپ بے شک اور نہ لکھیں، یہی مثالیں لکھ دیں۔ تو کوفیین کے مذہب کے مطابق فعل اول کو عمل دے دیں گے، اور فعل ثانی کو پھر ہم دیکھیں گے کہ وہ فاعل کا تقاضا کرتا ہے یا مفعول کا، فاعل کا کرے گا تو فاعل کی ضمیر دے دیں گے، مفعول کا کرے گا تو پھر دیکھیں گے افعال قلوب میں سے ہے یا نہیں ہے، افعال قلوب میں سے نہ ہو تو پھر دو صورتیں کوفیین کے مذہب کے مطابق، یا تو مفعول کو حذف کریں گے یا مفعول کی ضمیر دیں گے، دونوں جائز ہیں، حذف کرنا بھی جائز ہے کیونکہ مفعول کلام میں فضلہ ہوتا ہے، اضافی ہوتا ہے، اس کو حذف کیا جا سکتا ہے، اور ضمیر دینا بھی جائز ہے کیونکہ کوفیین کے مذہب کے مطابق یہاں اضمار قبل ذکر لازم نہیں آئے گا، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے ضمیر دینی ہے مفعول کی فعل ثانی کو، تو فعل ثانی کو ضمیر جو دیں گے وہی ضمیر لوٹے گی مفعول کی طرف، اور مفعول لفظوں میں اس سے پہلے لکھا ہوگا، ابھی میں دکھاتا بھی ہوں کیسے لکھا ہوگا۔ وَأَمَّا، اور بہرحال، ان اعملت الفعل الاول، اگر آپ عمل دے دیں فعل اول کو علی مذہب الکوفیین، کوفیین کے مذہب کے مطابق، فنظر، پس آپ دیکھیں، ان کان الفعل الثانی، اگر فعل ثانی یقتضی تقاضا کرتا ہے فاعل کا، ازمرت الفاعل فی الفعل الثانی، تو ضمیر دے دیں فاعل کی فعل ثانی میں، کما تقول فی المتوافقین، جیسا کہ آپ متوافق مثالوں میں کہتے ہیں۔ اب یہ بار بار سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے کہ متوافقین کا کیا مطلب ہے، متوافقین کا مطلب پھر بتا دیتا ہوں،
کہ دونوں فعل فاعل کا تقاضا کر رہے ہوں گے، جیسے ضربنی واکرمنی زیدن، ضربنی واکرمانی الزیدان، ضربنی واکرمونی الزیدون۔ اب یہ الزیدن، زیدان، زیدون، یہ ضربہ کا فاعل ہے، اکرما، اکرما، اکرمو، اس میں ضمیر فاعل بن رہی ہے، کیونکہ دیکھیں نا ضمیر اسی کی تبدیل ہو رہی ہے۔ وفی المتخالفین، اور متخالفین میں، متخالفین کا کیا مطلب کہ فعل اول مفعول چاہ رہے ہیں، فعل ثانی فاعل چاہ رہے ہیں۔ ضربت واکرمنی زیدن، ضربت واکرمانی الزیدین، ضربت واکرمونی الزیدین۔ اب یہ زیدن ضربت کا مفعول، زیدین ضربت کا مفعول، اور زیدین ضربت کا مفعول، اکرما، اکرما، اکرمو، اس میں ضمیر ہی فاعل بن رہی ہے۔ وَإِنْ كَانَ الْفِعْلُ الثَّانِي، اور اگر فعل ثانی تقاضا کرے مفعول کا، وَلَمْ يَكُنِ الْفِعْلَانِ، اور وہ دونوں فعل نہ ہوں جو جھگڑا کر رہے ہیں آپس میں، من افعال القلوب، افعال قلوب میں سے، جاز فیہ الوجہان، تو پھر اس میں دو صورتیں جائز ہیں۔ یاد رکھیں بصریین کے مذہب کے مطابق ایک ہی صورت ہے کہ مفعول کو حذف کریں گے، اور کوفیین کے مذہب کے مطابق دو صورتیں ہیں۔ وہ کون کون سی ہیں؟ حذف المفعول، مفعول کو حذف کر دیا جائے، والازماری، اور ضمیر کو لایا جائے، والثانی هو المختار، یہ دوسری جو صورت ہے یہ زیادہ بہتر، یعنی ضمیر لانا یہ زیادہ بہتر ہے۔ لیکون الملفوظ مطابقا للمراد، آگے وجہ بھی بیان کر رہے ہیں تاکہ ملفوظ مراد کے مطابق ہو جائے، ملفوظ مراد کے مطابق ہو جائے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ضمیر کو جب ذکر کریں گے مفعول کی، تو وہی ضمیر لوٹ جائے گی اس مفعول کی طرف جو لفظوں میں موجود ہوگا، تو ضمیر کو ذکر بھی کر دیا گیا، اور جس لفظ کی طرف ضمیر لوٹ رہی ہے وہ لفظوں میں موجود بھی ہے، تو یہاں پر جو ملفوظ ہے یعنی ضمیر جو بولی جا رہی ہے وہ مطابق ہو جائے گی اس اسم کے جو کہ لفظوں میں لکھا ہوا ہے۔ اما الحذف، حذف کی صورت یعنی مفعول کو حذف کرنے کی صورت میں، ان کے دو مذہب تھے نا، ایک دو صورتیں تھی نا کوفیین کے مذہب کے مطابق کہ مفعول کو حذف کر دو، تو مفعول کو حذف کرنے کی صورت یہ ہے، فکما تقول فی المتوافقین، جیسا کہ آپ متوافقین میں کہیں گے، ضربت واکرمت زیدن۔ اب یہ زیدن ضربت کا مفعول ہے کوفیین کے مذہب کے مطابق، اکرمت کا مفعول یہاں پر محذوف ہے، کیونکہ دیکھیں آپ کو کوئی اور مفعول نظر نہیں آ رہا، نہ ضمیر کی صورت میں نہ اس میں ظاہر کی صورت میں، صرف ایک زیدن نظر آ رہا ہے بس۔ وَضَرَبْتُ وَأَكْرَمْتُ الزَّيْدَيْنِ، اب یہ الزَّيْدَيْن ضربتو کا مفعول ہے، اکرمتو کا مفعول یہاں پر نہیں ہے، کیونکہ کوفیین کا مذہب یہ ہے کہ فعل اول کو عمل دو، اور فعل اول یہاں ضربتو ہے۔ وَضَرَبْتُ وَأَكْرَمْتُ الزَّيْدِينَ، زیدین یہ ضربتو کا مفعول ہے۔ وفی المتخالفین، اور متخالفین میں، ضربنی وَأَكْرَمْتُ زَيْدٌ، اب یہ زید ضرب کا فاعل ہے کوفیین کے مذہب کے مطابق، اکرمتو کا مفعول آپ کو نظر نہیں آ رہا۔ وَضَرَبَنِي وَأَكْرَمْتُ الزَّيْدَانِ، زیدان ضرب کا فاعل ہے، اکرمتو کا مفعول محذوف ہے۔ وَضَرَبَنِي وَأَكْرَمْتُ الزَّيْدُونَ، اب یہ زیدون ضرب کا فاعل ہے کوفیین کے مذہب کے مطابق، اکرمتو کا کوئی مفعول آپ کو یہاں پر نظر نہیں آ رہا۔ وَأَمَّا الْإِزْمَارُ، اور بہرحال ضمیر دینے کی صورت، یعنی کوفیین کے مذہب کے مطابق دوسری صورت یہ تھی کہ مفعول کی ضمیر دے دو، کوفیین کے مذہب کے مطابق دوسری صورت کیا تھی کہ ضمیر دے دو مفعول کی۔ فَكَمَا تَقُولُ فِي الْمُتَوَافِقَيْنِ، جیسا کہ آپ متوافقین میں کہیں گے، ضَرَبْتُ وَأَكْرَمْتُهُ زَيْدًا، اب یہ دیکھیں اکرمتو کے اندر ہو ضمیر اکرمتو کا مفعول بھی ہے، اور زیدن جو ہے یہ ضربتو کا مفعول ہے، زیدن جو ہے یہ ضربتو کا کیا ہے مفعول۔ اب یہاں پر آپ کے ذہن میں ایک سوال آئے گا، وہ سوال یہ آئے گا کہ ہو ضمیر یہ کس کی طرف لوٹ رہی ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ زیدن کی طرف لوٹ رہی ہے۔ پھر ایک دوسرا سوال آپ کے ذہن میں آئے گا، وہ یہ آئے گا کہ ہو ضمیر جب زید کی طرف لوٹ رہی ہے، یہ بھی تو اضمار قبل ذکر ہے نا، کہ ضمیر پہلے آ رہی ہے اور وہ لفظ جس کی طرف ضمیر لوٹ رہی ہے وہ بعد میں آ رہا ہے، تو اس کا جواب، اس کا بالکل آسان سا جواب ہے، اس کا جواب یہ ہے کہ یہ زیدن ہے، اس کا اصل جو مقام ہے وہ ضربتو کے بعد ہے، کیونکہ یہ مفعول ہے ضربتو کا، تو مفعول جس کا ہے ہونا بھی اس کو اس کے بعد چاہیے تھا، لیکن لکھنے میں یہ دونوں فعلوں کے بعد لکھا ہوا ہے، تو اصل اعتبار ہوتا ہے کہ لفظ کا اصل مقام کون سا ہے، تو یہاں پر لفظ کا اصل مقام ضربتو کے بعد ہے، تو ہم اس کو دیکھ کر ضمیر کو لوٹائیں گے، لفظوں کو دیکھ کر ضمیر کو نہیں لوٹائیں گے۔ وَضَرَبْتُ وَأَكْرَمْتُهُمَا الزَّيْدَيْنِ، اب ضربتو کا مفعول بھی موجود ہے الزَّيْدَيْن، اور اکرمتو کا بھی مفعول موجود ہے ہما ضمیر، اور یہاں اضمار قبل ذکر بھی لازم نہیں آ رہا، لفظوں میں اگر سے لازم آ رہا ہے لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ لفظوں کو نہیں دیکھا جاتا بلکہ حقیقت کو دیکھا جاتا ہے، اور حقیقت میں زیدون، زیدان، زیدون، یہ دونوں تینوں جو الفاظ ہیں یہ ضربتو کے بعد ہیں،
क्या नाम है, ज़ैदन, ज़ैदैन और ज़ैदीन मफूल होने की सूरत में। वज़रबतु व अकरमतुहुम अज़्ज़ैदीन, व फिल मुतखालिफैन, और मुतखालिफैन में ज़रबनी व अकरमतुहु ज़ैदुन। अब ये ज़ैदुन ज़रब का फ़ाइल है और अकरमतु का मफ़ऊल हु ज़मीर है। वज़रबनी व अकरमतुहुमा अज़्ज़ैदान, वज़रबनी व अकरमतुहुम अज़्ज़ैदून। व अम्मा इज़ा कानल फ़िअलानि मिन अफ़आलिल क़ुलूब, और बहरहाल जब अफ़आल क़ुलूब में से होंगे वो दोनों फ़ेल, फला बुद्दा, पस ज़रूरी होगा, मिन इज़हारिल मफ़ऊली, मफ़ऊल को ज़ाहिर करना। कमा तक़ूलू, जैसा कि आप कहते हैं, हसिबनी व हसिबतुहुमा मुनतलिक़ैनि अज़्ज़ैदानि मुनतलिक़न। अब यहाँ पर पहले तो ये देखें कि झगड़ा हो किस में रहा है। यहाँ झगड़ा हो रहा है मुनतलिक़न के अंदर। हसीबा चाहता है कि ये मुनतलिकन मेरा मफूल सानी बने, और हसिबतु चाहता है कि मुनतलिकन मेरा मफूल बने। तो हमने झगड़े को खत्म कैसे किया कि हासिबा को पहला मफूल दे दिया हमने नून याज़िर नी, और हमने इसका फाइल बना दिया अज़्ज़ैदान को, और हासिबा को दूसरा मफूल दे दिया हमने मुनतलिकन, कूफियीन के मजहब के मुताबिक। और हसिबतु का मफूल, हसिबतु में तू ज़मीर फाइल बन जाएगी, हुमा ज़मीर इसका मफूल अव्वल हो जाएगा, और मुनतलिकैन ये इसका मफूल सानी हो जाएगा। तो झगड़ा हमने खत्म कर दिया ना मफूल को जिक्र करने के साथ। फिर देख लें, हासिबा और हसिब तो ये आपस में झगड़ रहे हैं। हासिबा कहता है कि नून याज़िर नी मेरा मफूल अव्वल है, अज़्ज़ैदान को मेरा फाइल बनाओ, और मुनतलिकन को मेरा मफूल सानी बनाओ। हसिबतु कहता है मेरे पास फाइल मौजूद है, मेरे पास फाइल क्या है, मौजूद है। अब ये जो हुमा ज़मीर है मेरा मफूल अव्वल बन जाएगा, और मुनतलिकन मेरा मफूल सानी बनेगा। तो हमने क्या किया, इस झगड़े को हमने किया ख़त्म, और मुनतलिकैन को दोबारा लेकर आए, और हुमा ज़मीर को भी लेकर आ गए, हुमा ज़मीर को भी लेकर आ गए, और मुनतलिकैन को भी लेकर आ गए। अब झगड़े की कोई सूरत बाकी नहीं रही, क्योंकि दोनों के मफूलों को हमने लफ्ज़ों में जिक्र कर दिया। वज़ालिका, और ये इसलिए है, लिअन्ना हसिबनी, इसलिए कि हसिबनी और हसिबतुहुमा तनाज़ा, इन दोनों ने झगड़ा किया मुनतलिकन में। व अअमलतल अव्वला, और आपने अमल दे दिया पहले फेल को, वह हसिबनी, और वो हसिबनी है। इज़ ला यजूज़ु हज़्फ़ुल मफ़ऊल, इसलिए कि जायज़ ही नहीं है मफ़ऊल को हज़फ करना, मिन अफ़आलिल क़ुलूब, अफ़आल क़ुलूब में से। व इज़मारुल मफ़ऊल क़ब्ल ज़िक्र, और लाज़िम, और इज़मार क़ब्ल ज़िक्र भी लाज़िम आएगा। हाज़ा हुवल, क्या ना पीछे चला गया ना जी पीछे चला गया सर। जी, एक मिनट। वज़ालिका लिअन्ना हसिबनी व हसिबतुहुमा अव्वल, और आपने अमल दे दिया फेल अव्वल को, वह हसिबनी, और वह हसिबनी है। व अज़हरतल मफ़ऊल, और आपने जाहिर किया मफ़ऊल को, फिस्सानी, दूसरे फेल के लिए। फ़इन हज़फ़ता, बस अगर आप हज़फ करते मुनतलिकैन को, ये जो पीछे मिसाल को देख रहे हैं ना, फिर यहाँ समझ भी आ जाएगा। ये मिसाल थी ना, ये वाली, हसिबनी व हसिबतुहुमा मुनतलिकैनि अज़्ज़ैदानि मुनतलिकन। अब देखें, मुनतलिकैन को हज़फ भी हम कर सकते थे, मुनतलिकैन की जगह ज़मीर को भी ला सकते थे। हम हज़फ क्यों नहीं करते, क्योंकि ये अफ़आल क़ुलूब है, अफ़आल क़ुलूब का एक मफ़ऊल हज़फ नहीं होता। यहाँ ज़मीर भी नहीं ला सकते हम मुनतलिकैन की जगह, क्योंकि अगर ज़मीर लाएंगे तो फिर ज़मीर कौन सी लाएंगे, वाहिद की, तस्निया की, या जमा की। अगर हम ज़मीर लाते हैं वाहिद की, ज़मीर लाते हैं वाहिद की, वो वाहिद की ज़मीर लौटेगी मुनतलिकन की तरफ। अब वो तो ठीक है कि ज़मीर लौट रही है मुनतलिकन की तरफ, लेकिन इसमें एक और ख़राबी लाज़िम आ रही है, वो ये आएगी कि ये जो यहाँ पर ज़मीर आएगी वो होगी मुफरद की, जो कि अपने मर्जे के मुताबिक है, लेकिन वो अपने पहले मफऊल के मुताबिक नहीं है। जबकि अफ़आल क़ुलूब के दोनों मफऊल फाहे तस्निया जमा होने में एक दूसरे के मुताबिक होते हैं। और अगर हम तस्निया की ज़मीर लाते हैं तो फिर तस्निया की ज़मीर दोनों मफऊल तो एक दूसरे के मुताबिक हो जाएंगे, कि हुमा ज़मीर भी तस्निया है, यहाँ पर जो ज़मीर आती मुनतलिकैन की जगह वो भी तस्निया होती, ये तो ठीक हो जाता। लेकिन फिर वो तस्निया की ज़मीर लौटी मुनतलिकन की तरफ, क्योंकि ज़मीर को लौटाना इसी की तरफ पड़ेगा, कोई और लफ्ज़ नहीं है जिसकी तरफ आप ज़मीर को लौटाएं। तो फिर खराबी लाज़िम आएगी कि तस्निया की ज़मीर लौटेगी मुफरद की तरफ, जबकि तस्निया की ज़मीर मुफरद की तरफ नहीं लौट सकती। तो ज़मीर को ना लाने की ये वजह है। फ़इन हज़फ़्ता मुनतलिकैनि, बस अगर आप हज़फ कर देते हैं मुनतलिकैन को, वक़ुल्ता, और आप कहते हैं हसिबनी व हसिबतुहुमा अज़्ज़ैदानि मुनतलिकन, यल्ज़िमुल इक़्तिसारु,
لازم آئے گا اقتصار کرنا علی احد المفعولین، مفعولین میں سے کسی ایک پر، فی افعال القلوب، افعال قلوب میں، وہ غیر جائز، اور یہ جائز نہیں ہے۔ وَإِنْ أَزْمَرْتَ، اور اگر آپ ضمیر دیتے ہیں، فلا یخلو، پھر خالی نہیں ہے، من، اس بات سے کہ ان تزمر مفردن، یا تو آپ مفرد کی ضمیر لائیں گے، وتقول، اور آپ کہیں گے حسبنی وحسبتہما ایاہ الزیدان منطلقا، وحینئذ، اور اس وقت لا یکون المفعول الثانی، مفعول ثانی نہیں ہوگا، مطابقا للمفعول الاول، مفعول اول کے مطابق وہ نہیں ہوگا، وہوا، اور وہ مفعول اول، ہما ضمیر ہے، فی قولی کا آپ کے اس قول میں، حسبتہما، ولا یجوز ذلک، اور یہ بھی جائز نہیں ہے، او ان تزمر مثنى، یا پھر آپ ضمیر دیں گے تثنیہ کی، وتقول، اور آپ کہیں گے حسبنی وحسبتہما ایاہما الزیدان منطلقا، وحینئذ، اور اس وقت یلزم، لازم آئے گا، عود الضمیر المثنى، تثنیہ کی ضمیر کو لوٹانا، الی اللفظ المفرد، مفرد لفظ کی طرف، وہو منطلقا، اور وہ مفرد لفظ منطلقا ہے، الذی وقع فیہ التنازع، جس میں جھگڑا چل رہا ہے، وہو ایضا لا یجوز، اور یہ بھی جائز نہیں ہے، وَإِذَا لَمْ يَجُزِ الْحَذْفُ، اور جب جائز نہیں حذف کرنا، وَالْإِضْمَارُ، اور ضمیر لانا، کما عرفت، جیسا کہ آپ نے جان لیا، وَجَبَ الْإِظْهَارُ، تو مفعول کو ظاہر کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ چلیں جی، آج ہمارا شکر ہے اب تنازع فعلان ختم ہو گئے۔